बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं रिज़ीन हैदर मज़हर हूँ और आप मेरा ये वीलॉग देख रहे हैं। नाज़रीन, वज़ीराबाद का जो एसएचओ था, जो मुद्दई था इमरान खान के जो मुकदमा था उसका, जो इमरान खान पर हमला हुआ था, उस एफआईआर का जो मुद्दई एसएचओ था, उसकी अचानक से मौत, अब ये तबई मौत थी या कत्ल था, इसके ऊपर डिबेट चल रही थी। लेकिन आज इमरान खान साहब ने उस मौत पर एक नया कट्टा खोल दिया है। क्या तफसीलात हैं, इमरान खान साहब ने क्या मुतालबात सामने रखनी है, उस हवाले से ये तमाम तर तफसीलात आपके साथ शेयर करनी है। फिर चीफ इलेक्शन कमिश्नर, वो सरकारी मुलाजिम जो मेरे और आपके टैक्स से तनख्वाह लेता है, टैक्स पेयर के पैसे से तनख्वाह लेता है, और हमने उसकी ड्यूटी ये लगाई है कि भाई तुमने इंतखाबात करवाने हैं, उसने आज एक और नई, आप कह लें कि राह जो है वो दिखा दी है हुकूमत को इंतखाबात मुलतवी करने की। आप जरा ये सोचें कि इस मुल्क के अंदर चल क्या रहा है। कोई शख्स अपना काम ईमानदारी से क्यों नहीं कर रहा। ये बड़ी एक्सक्लूसिव डिटेल्स हैं जो आपके साथ शेयर करने जा रहा हूं। और फिर लाहौर हाई कोर्ट ने आज बड़ा अहम खड़ा किया है। हमारी तमाम नजरें तो आज पार्लियामेंट के सेशन पर थी, काजी फायज ईसा पर लोग बात कर रहे हैं, लेकिन इस पूरे के पूरे मामले में वो खबर दब गई। लेकिन वो खबर मैं निकाल के लाया हूं आपके साथ शेयर करने के लिए कि हुकूमत को किस तरह से लेने के देने पड़ गए और ये रोजे माफ करवाने गए थे, नमाजें साथ लेकर आ गए आज, और इनके गले अब जो तौक पड़ा है ये किस तरह से इन्हें पूरे तरह से नंगा कर देगा। ये तमाम तफसीलात शेयर करने से पहले दरखास्त करूंगा कि चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा, बेल आइकन को भी दबा दीजिएगा ताकि मेरे आने वाली तमाम तर वीडियोस आप तक पहुंचती रहें और आपको और मेरा जो ये तस्वीर और आवाज की दुनिया का साथ है ये बरकरार रह सके। नाज़रीन, चीफ इलेक्शन कमिश्नर, इस शख्स का इस मुल्क में क्या काम है, जरा एक मिनट के लिए इसके ऊपर एनालिसिस करते हैं। मैं, आप और तमाम इस मुल्क के टैक्स पेयर्स, तमाम जितना भी कारोबारी तबका है या जॉबियंस हैं, वो इसलिए अपने टैक्स में से इसको तनख्वाह देते हैं कि भाई ये इंतखाबात करवाएगा जिससे हमारे मुल्क की जमहूरियत रवां रहेगी, और जमहूरियत रवां रहने से हमारे मुल्क के मामलात ठीक रहेंगे। होता क्या है कि वो आप उसे कह लें कि चीज जिसे इंसान दरवाजे पर बिठाता है कि तुमने रखवाली करनी है, इंसान उसको बिस्किट डालता है, तमाम चीजें। मैं नहीं डर रहा ये बात करते हुए, मैं ठीक कह देता हूं, पूरी बात कर देता हूं यहां पे कि हम घर में एक कुत्ता रखते हैं। अब अगर इलेक्शन कमिश्नर ने, चीफ इलेक्शन कमिश्नर ने एफआईआर करवानी है मेरे खिलाफ तो करवा दे, मसला नहीं है। एक कुत्ता जब हम पालते हैं, उसको बिस्किट उसका टाइम पे डालते हैं, उसको नहलाते धुलाते हैं। अब वो घर का मालिक वो कुत्ता क्यों रखता है? ताकि वो घर की रखवाली करे, ताकि वो घर के दरवाजे पर बैठे और पहरा दे। अब अगर वो कुत्ता दरवाजे से हटकर घर के अंदर आके टीवी लाउंज में बैठना शुरू कर दे तो ये उस कुत्ते की ज्यादती है। कुत्ता अपनी ड्यूटी पूरी तरीके से सरंजाम नहीं दे रहा। इसका मतलब है कि चीफ इलेक्शन कमिश्नर जिसको हम तनख्वाह देते हैं, उसका काम इलेक्शन करवाना था, वो उस कुत्ते की तरह, वैसे आजकल खुद भी शायद वो वही हुए हैं मौसूफ, मैंने तो मिसाल दी थी, लेकिन इतनी ममासलत है इस मिसाल के साथ चीफ इलेक्शन कमिश्नर की कि मैं क्या करूं कि लोग समझ जाते हैं कि शायद वो खुद भी वही हैं। लेकिन अब अगर वो अपनी ड्यूटी से ही भागेंगे, कहेंगे मैं इंतखाबात नहीं करवाने, तो फिर हमारे हाथ और उनका गिरेबान होना चाहिए, और हमें उनके घर के बाहर भी फिर पाकिस्तानी कौम को एहतजाज करना चाहिए, उनके बच्चों का भी घेराव करना चाहिए, उसके खानदान पूरे का घेराव करना चाहिए, ताकि उसको पता चले कि वो कर क्या रहा है इस मुल्क के साथ। वारदात उसने खामोशी से ये डाली है जी कि उसने एक खत लिखा है चेयरमैन सेनेट को और स्पीकर कौमी असम्बली को, और ये कहा है कि जो इलेक्शन एक्ट के अंदर हमें लिमिटाइज करते हैं, यानी इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान के इख्तियारात को लिमिटाइज करते हैं सेक्शंस, उनके अंदर जो है वो अमेंडमेंट की जाए, उनको तब्दील किया जाए, और वो सेक्शंस जो ये कहते हैं कि इलेक्शन कमीशन डेट नहीं दे सकता, गवर्नर ने या सदर ने डेट देनी होती है, एक तो उसको तब्दील करके ये किया जाए कि इलेक्शन कमीशन ने डेट देनी है। दूसरा ये किया जाए कि इलेक्शन कमीशन को मुकम्मल अख्तियारात दिए जाएं कि इलेक्शन कमीशन या चीफ इलेक्शन कमिश्नर जो है वो कोई भी काम कर सकता है, वो शेड्यूल तब्दील कर सकता है, इंतखाबात को रोक सकता है, आगे लेके जा सकता है, पीछे लेके जा सकता है, यानी हमें मुकम्मल अख्तियारात दे दिए जाएं। खुद देख लें कि ये करना क्या चाहते हैं
اور الیکشن سے بھاگنے کے لیے یہ کس حد تک جانا چاہتے ہیں کہ اس ملک میں انتخابات تب ہوں جب عمران خان راستے سے ہٹ جائے اور معاملات جو ہیں وہ سیدھے ہو جائیں۔ دوسری خبر لے لیں، وہ وزیر آباد کے ایس ایچ او کے حوالے سے ہے۔ آپ کو پتا ہے کہ کل ان کی جو ہے وہ ڈیتھ ہوئی تھی اور یہ کہا جا رہا تھا کہ ان کو جو ہے وہ ہارٹ اٹیک ہوا ہے۔ ویسے عموماً روزے میں ہارٹ اٹیک ہونا تھوڑا مشکل ہوتا نہیں ہے کبھی عام روٹین میں نے اور آپ نے یہ کیس نہیں سنا ہوگا، لیکن انہیں ہارٹ اٹیک ہوا ہے۔ لیکن یہاں پہ اس پورے معاملے پر شکوک و شبہات تب بڑھتے ہیں جب شریف خاندان اور زرداری خاندان اس معاملے کے اندر آتا ہے، کیونکہ ان کا ٹریک ریکارڈ ایسا ہے۔ آپ دیکھ لیں کہ ڈاکٹر رضوان کے ساتھ کیا ہوا تھا، مقصود چپڑاسی کے ساتھ کیا ہوا تھا، وہ جو دوسرا چپڑاسی صاحب تھے ان کے ساتھ کیا ہوا تھا، پھر اس کے بعد کیا کچھ ہوتا رہا، ہر گواہ کو کس طرح سے ہٹایا گیا اور ہر شخص کی موت ہارٹ اٹیک سے ہوئی تھی۔ اب اس پورے سینیریو کے اندر شکوک و شبہات تو بڑھتے ہیں، اور عمران خان صاحب نے آج بڑا مطالبہ کر دیا۔ انہوں نے کہا کہ میں یہ چاہتا ہوں، کیونکہ وہ ایس ایچ او جو ہے وہ ایچ اینڈ ایوری تھنگ کا گواہ تھا، اس کو ہر چیز کا پتا تھا، اور یہ بھی پتا تھا کہ اس رات جب یہ حملہ ہوا تھا کتنا پریشر تھا، کون کون ایف آئی آر ہونے سے روک رہا تھا، اور ہر چیز کا وہ آئی وٹنس تھا۔ اس کی یہ جو موت ہے اس کے اوپر پوری تحقیقاتی ٹیم بنانی چاہیے اور صاف اور شفاف تحقیقات ہونی چاہیے، لیکن خان صاحب پھر یہ بھول جاتے ہیں کہ ہم کہاں رہ رہے ہیں اور یہاں پہ ٹیمیں کس نے بنانی ہیں اور کس نے تحقیقات کرنی ہیں، کہاں نتائج آنے ہیں۔ یہ سب تو جو ہے وہ آپ کہہ سکتے ہیں کہ ایک جو یوٹوپیا ہے اس کے اندر ہم ایگزسٹ کریں تو یہ چیزیں سوچ سکتے ہیں، فی الحال گراؤنڈ کے اوپر یہ چیزیں جو ہے وہ نہیں سوچ سکتے۔ آخری خبر لے لیں اور لاہور ہائی کورٹ کے بڑے کھڑاک کے حوالے سے اور لاہور ہائی کورٹ کے اندر آپ کو پتا ہے کہ ہمارے بڑے بھائی ہیں، دوست ہیں، استاد مانتا ہوں میں انہیں، اظہر صدیق ایڈوکیٹ صاحب، انہوں نے درخواست دائر کی تھی کہ توشہ خانہ کا ریکارڈ پبلک کیا جائے۔ میں تب پاکستان ہی تھا جب یہ درخواست جو ہے وہ دائر کی گئی تھی، لیکن خیر تقریباً 3 ماہ گزرنے کے بعد جو ہے وہ لاہور ہائی کورٹ نے یہ فیصلہ کیا تھا کہ پبلک ہونا چاہیے ریکارڈ، جس کے بعد جو ہمارے وزیر اعظم صاحب ہیں انہوں نے قوم پر یہ احسان کیا تھا اور پریس کانفرنس بھی کی تھی کہ ہم توشہ خانہ کا ریکارڈ پبلک کرنے جا رہے ہیں۔ جب توشہ خانہ کا ریکارڈ پبلک کیا گیا تو پتہ چلا کہ یہ ریکارڈ 2002 سے لے کر 2023 تک کا ریکارڈ ہے، اور یہ وہ ریکارڈ ہے جو صاف اور شفاف ہے۔ پچھلا ریکارڈ پبلش نہیں کیا گیا کیونکہ اس کے اندر کافی سارے بلنڈرز ہیں۔ پھر لاہور ہائی کورٹ نے وفاقی حکومت کو کہا پچھلا ریکارڈ بھی آپ پبلش کریں۔ انہوں نے کہا اس کے اندر کیونکہ وہ کمپیوٹرائز نہیں ہے، ہینڈ ریٹن ہے، اس کے اندر کافی ساری چیزیں جو ہے وہ آگے پیچھے ہو سکتی ہیں، اس کی تصدیق نہیں کی جا سکتی، لہٰذا ہم وہ ریکارڈ اس لیے پبلش نہیں کر رہے۔ جس کے بعد انہوں نے کہا کہ ٹھیک ہے، پھر آپ ایسا کریں کہ 1990 سے لے کر اور 2001 تک آپ ریکارڈ پبلش کر دیں، معاملہ ختم ہو جائے گا۔ اس سے چلیں پچھلا مان لیتے ہیں کہ وہ کمزور ہوگا ریکارڈ۔ تو جو وفاقی حکومت تھی اس نے اس پر بھی اعتراض اٹھایا اور انہوں نے ایک پٹیشن دائر کی لاہور ہائی کورٹ میں کہ یہ معاملہ ختم کیا جائے اور ریکارڈ پبلک کرنے کا جو حکم دیا گیا ہے اس کو ختم کر دیا جائے، حکم کو ختم کر دیا جائے۔ پھر وہ جو بات میں نے شروع میں کی تھی کہ جو ہے وہ نمازیں بخشوانے گئے تھے، روزے ساتھ لے آئے تھے، ان کے ساتھ وہی ہوا ہے، اور آج لاہور ہائی کورٹ نے یہ حکم دے دیا ہے کہ ٹھیک ہے، ساری باتیں ہم آپ کی مانتے ہیں لیکن ریکارڈ پر ہم آپ کی کوئی بات نہیں مانیں گے، اور اب آپ کو ریکارڈ جو ہے وہ 1990 سے لے کر 2001 تک کا نہیں پبلش کرنا پڑے گا، بلکہ 1947 سے لے کر 2001 تک کا آپ ریکارڈ پبلش کریں گے، چاہے وہ ہینڈ ریٹن ہے چاہے کمپیوٹرائزڈ ہے، لیکن آپ منوان وہ ریکارڈ پبلش کریں گے، آپ عدالت میں جمع کروائیں گے تاکہ قوم کی رسائی جو ہے وہ اس پورے کے پورے ریکارڈ تک ہو سکے۔ آپ خود دیکھ لیں کہ جب یہ ریکارڈ پبلش ہوگا تو اس شریف خاندان کی کون کون سی گھڑی، کون کون سی گاڑی، کیا کیا نکلے گا۔ اور گاڑی سے یاد آیا کہ مریم نواز کا آج کل ایک کلپ بھی وائرل ہے، آج منصور علی خان کے ساتھ جو فکسڈ انٹرویو تھا اس کا ہی کلپ وہ وائرل ہوا ہے۔ اس کے اوپر ویڈیو میں اس لیے نہیں کر سکا کیونکہ کمیونٹی گائیڈ لائن کا ایشو ہوتا ہے، فیس بک کے اوپر خاص طور پہ جو وہ ریسٹرکشن آ جاتی ہے، تو اس وجہ سے وہ کلپ چلانا آپ کے سامنے ضروری تھا، تو میں نے کہا کہ آپ دیکھ چکے ہیں۔ خیر اس کے اوپر بھی ویڈیو کروں گا اور کلپ میں انسٹاگرام اکاؤنٹ پہ لگا کے اور لنک اس کا آپ کے ساتھ شیئر کر دوں گا تاکہ آپ وہاں جا کے دیکھ سکیں۔ اس ولاگ سے اجازت دیجیے، اپنا خیال رکھیں، اپنے کے لوگوں کا خیال رکھیں، وطن عزیز پاکستان کا خیال رکھیں۔ اس وطن عزیز پاکستان کا اور آپ تمام لوگوں کا اللہ حامی و ناصر ہو۔ پاکستان زندہ باد۔